انڈیویجولز ہوتے ہیں نا، ان کی لائف سٹائل ہوتا ہے، ان کی ڈٹرمینیشن ہوتا ہے اپنی ہیلتھ کہ ہم نے کیئر کرنی ہے اور ویٹ گین نہیں کرنا. ہارمونس کے ساتھ آئی تھنک کہ موسٹ آف دا لیڈیز ایز آئی سی دا پیشنٹس، وہ جو سلم رہنا چاہتے ہیں وہ پلس پہ بھی سلم ہیں، اور جو موٹا ہونا چاہتے ہیں وہ نہ بھی پلس کھائیں تو موٹے ہو جاتے ہیں. تو اس لیے آئی وڈ سے کہ سلائٹ ڈفرینس ہو سکتا ہے، 1 kg 2 kg 3، بٹ اٹس ناٹ دیٹ دے گرو میسیولی. مطلب بال چہرے پہ آنا، کیونکہ موسٹ آف دا پلز جو ہیں وہ ہیں ایسٹروجن اینڈ پروجسٹران. کچھ پروجسٹران ہیں جو کہ ان کا میٹابولک پروڈکٹس ہے، بٹ ناٹ ٹرولی کہ پلز ڈائریکٹلی کاز. یہ باڈی میں ٹیسٹوسٹیرون کی سرکولیشن زیادہ ہو جائے تو اس سے ہوتا ہے، دیٹ کین بی فار سو مینی ادر ریزنس. تو اس میں ایک یہ ہوتا ہے کہ ان کی جو اووریز ہوتی ہیں اس میں ایک کنڈیشن ہوتی ہے کال پولیسسٹک اووریز، تو وہ جو ہے بیسیکلی اس میں ہرسوٹیزم ہوتا ہے. پلس ہم اسی لیے دیتے ہیں کہ وہ کم ہو، تو اگر یعنی کہ وہ ہوتا ہے تو پھر ہم پلس دیتے ہیں کہ یہ کنٹرول ہو جائے. تو اس لیے آئی تھنک ڈائریکٹلی پلس آر ناٹ ریسپانسیبل فار دا ہرسوٹیزم. Not true at all. اس لیے کہ ملک پروڈکشن جو ہے وہ تو بالکل سیپریٹ چیز ہے، نیچر نے مطلب بچے کے لیے بنائی ہے، اور اس کا دوسری پریگننسی یا بچے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. ادر فیکٹرس ہو سکتے ہیں دودھ کم ہونے کے، بٹ اگر ہم یہ کہیں کہ وہ پل سے ہوئے نا. کینسر جو ہیں وہ پل سے ڈائریکٹلی ریلیٹڈ نہیں ہوتے. اب بریسٹ کی بات کریں تو بریسٹ کا بھی اسٹیٹسٹیکلی کوئی اتنی ہائی انسیڈنس نہیں ہے کہ ہم اس کو کہیں کہ جی یہ پل سے ریلیٹڈ ہے. اسی طرح جو یوٹرائن کینسرز ہوتے ہیں وہ بھی یعنی کہ پلس کے ساتھ نہیں ہوتے ڈائریکٹ. اگر ہم کہیں کہ کینسر ہوتا ہے نو، لیکن اگر کوئی کسی ہائی رسک پہ ہو اس کی تھوڑی سی چینج آتی ہے پلس کے اوپر، اریگولیرٹی آتی ہے یا کوئی ہیوی پیریڈز آتے ہیں یا کچھ ان یوژل بات ہوتی ہے، تو دے گیٹ کائنڈ آف چیکڈ، میک شیور کہ ان کو کوئی کسی قسم کا کینسر کا رسک نہیں ہے.